बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। और जनाब, आपको पता है कि जो बात अभी थोड़ी देर पहले मैंने की थी उसके जवाब में एक बयान आया अल्ताफ हुसैन साहब का, और उन्होंने सवाल किया है कि ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान जो मशरक़ वस्ती के हालात हैं उसमें किसका साथ देगा। तो मैं यहाँ पर इस चीज़ को अप्रिशिएट करूंगा क्योंकि मैं यही चाह रहा था कि ऐसा कोई बयान आए, और शायद किसी ने मेरा पैगाम आगे तक पहुंचा दिया या उन्होंने खुद देख लिया। थैंक यू सो मच अल्ताफ हुसैन साहब। यही यही चीज़ जो है वो सारे लोग सोचें इस वक्त। यही चीज़ जो है वो देखें, अगर एक बात बताऊं, कोई और अनसेंसिबल लीडर होता ना तो शायद मेरी बात को जो है वो कोई अजीब किस्म की धमकियां में इसको वीडियो बनाता या मेरा मजाक उड़ाता। ये एक अच्छी बात है कि उन्होंने इस चीज़ को समझा कि ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान किसके साथ खड़ा है। तो आइए ज़रा इस पे नज़र डालते हैं। अल्ताफ हुसैन साहब ने ना तो सिर्फ के मशरिक़ वस्ती के हालात को जो है वो उजागर किया और उस पर जो है वो रोशनी डाली कि फ़लस्तीन का मसला एक अरसे दराज से चल रहा है। आप लोगों को, हम लोगों को पता है, हम लोग बचपन से सुन रहे हैं। कश्मीर का मसला आज तक हल नहीं हुआ। साथ ही साथ यूक्रेन और रूस की जंग जो है वो भी चल रही है। ऐसे हालात में पाकिस्तान में जो अंदरूनी मामलात हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं कि ईरान का भी जंग चल पड़ी है, और ईरान जो है वो इस वक्त माशाल्लाह से अल्लाह ने उसको हिम्मत दी है, और यकीनन अल्लाह के चुने हुए लोग हैं वो, कि इन लोगों ने जितना इसराइल का नुकसान पहुंचाया, अमेरिका का नुकसान पहुंचाया है, वो कोई मुसलमान मुल्क जो है वो नहीं कर सका, और ना ही उन्होंने तो कोई हिम्मत ही नहीं की। ठीक है, अब मैं इसके ऊपर एक और बात करूंगा, लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब की बात पे थोड़ा सा रहता हूं कि यहां पर उन्होंने कहा कि देखिए, पाकिस्तान में इमरान खान के हक में जो है वो बहुत बड़ी आवाम का मतलब जमे गफीर जो है वो इमरान खान को सपोर्ट कर रहा है। तो अगर ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान पे कोई जंग मुसल्लत की जाती है तो क्या उस सिचुएशन में पाकिस्तान में जो है वो हम लोग आपस में मुत्तहद हैं और हमें इत्तेहाद की बहुत ज़रूरत है। ये बात उन्होंने वाज़ेह तौर पे की, जो मैं सुनना चाह रहा था कि ऐसा कोई बयान आए, क्योंकि मेरे और आपके बात करने में एक फ़र्क है और एक लीडर के बात करने में बहुत फ़र्क है। अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा कि ऐसी सिचुएशन में अवाम को आपस में एक होना बहुत ज़रूरी है, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत वक्त जो है वो मिल बैठ के जो है वो कोई ना कोई राह निकाले कि सब मिलके सब जो है वो मुल्क खुदादाद पाकिस्तान की हिफाजत के लिए और इसकी तरक्की के लिए जो है वो कोई ना कोई काम करें। और हकीकत यही है कि हम लोग जो है आपस में एक नहीं है। अभी आप देख लीजिए ईरान के मामले पे कि अभी तो शिया सुन्नी जंग चल रही है पाकिस्तान में, करना कराना किसी ने कुछ है नहीं। उधर से दो मौलवी आएंगे बकवास करेंगे, इधर से दो मौलवी आएंगे बकवास करेंगे, इधर से कुछ लोग उठेंगे यूट्यूब टिकटॉक वगैरह पे उठ के बकवास करेंगे, उधर से कुछ यही कर रहे हैं। यही काम हो रहा है इस वक्त। हम लोगों ने इस्लाम की जंग छोड़ के अपने अपने मुकद्दसात की फजीलत जो है वो एक दूसरे के ऊपर मुसल्लत करना शुरू कर दी है। आप माने या नहीं माने, मैं मानूं या नहीं मानूं, मसला ये नहीं है। मसला ये है कि दीन इस्लाम की बका की जंग जो है वो शुरू हो चुकी है, लेकिन पाकिस्तान में जो है वो शिया सुन्नी फसाद होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर ये नहीं हुआ तो क़यामत के दिन क्या दिखाएंगे मुंह कि हमने फसाद ही नहीं किया। बेशक हम पाकिस्तानी कौम जो है वो फितना ही है, हम फसादी हैं बहुत बड़े, इसमें कोई शक नहीं है। और ना तो हम लोगों को किसी किस्म के जो है वो इस वक्त समझ लें कि दुनिया के मामला से हमें कोई दिलचस्पी नहीं है। जिस तरीके से मैं नोटिस कर रहा हूँ कि तकरीबन आज जब से ही जंग शुरू हुई है 12-14 दिन हो गए, मैं इसी मामले के ऊपर मुसलसल वीडियोस कर रहा हूँ, लेकिन आप लोगों की अदम दिलचस्पी के बायस जो है मुझे कभी कभी जो है वो कोफ्त होने लगती है। लेकिन आप नहीं तो कोई ना कोई तो देखेगा ना, क्योंकि मैं इसमें वो पॉइंट्स लेकर आया हूँ कि आप में से किसी, और यकीन नहीं, दावा करना खैर कुफर है, दावा तो मैं नहीं करता, लेकिन फिर भी एक हद तक मैं कहूँगा, चैलेंज करता हूँ कि
جتنے بھی یوٹیوبرز اور جرنلسٹ بیٹھے ہیں، میرا والا پوائنٹ آج تک کسی نے نہیں رکھا سامنے۔ اب آپ لوگوں کو میں ایک چیز اور بتا دوں، اس وقت امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بیان آیا کہ ولادیمیر پوٹن سے میری 1 گھنٹہ بات ہوئی ہے، اور وہ بڑا جینیس آدمی ہے، اور اس نے جو وہ چیزیں دیکھی جو میں نہیں دیکھ رہا تھا، کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ایران واقعی میں ایک بڑی طاقت ہے، وہ اس نے خود ایڈمٹ کیا۔ سیکنڈ چیز اس نے یہ بھی کہی ہے کہ ہم جو جنگ بندی کی طرف بہت جلدی جا رہے ہیں۔ اس کے پیچھے محرکات، اس کے پیچھے کیا لوازمات ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر ذرا سی اگر روشنی ڈالیں تو یا تو یہ نیوک کی طرف وار جاری ہے کہ اکٹھا ہی کوئی خدا نخواستہ ایٹم بم حملہ کیا جائے، اس سے نہ تو صرف ایران کا نقصان ہوگا بلکہ کئی ممالک جو ہیں ان کو نقصان پہنچے گا، جس میں پاکستان، افغانستان، روس، ترکی، آذربائیجان، عرب ممالک، یہ سارے کے سارے لپیٹ میں آئیں گے۔ اور ان کی جو خواہش تھی تیل کے ذخائر پہ قبضہ کرنا، وہ دھری کی دھری رہ جائے گی، کیونکہ بنجر زمین کے اوپر ان کا کچھ نہیں ہونے والا۔ تو اگر اس سچویشن پہ جائیں کہ مصالحت کوئی ہو اور اس میں یہ وقتی طور پہ کچھ ایڈمٹ کر لیں کہ ہاں ہماری ہار ہوئی، آپ بڑے باپ کی اولاد ہو اور ہم ہار تسلیم کرتے ہیں، سائیڈ میں ہٹ جائیں۔ اب جیسا کہ ایک ایرانی صحافی ہیں جو پاکستان کے مختلف چینلز پہ اس وقت نظر آ رہے ہیں، جن کو پاکستان کے کچھ نام نہاد صحافی یا پھر تجزیہ کار جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ مسلمانوں کو مار رہے ہیں، اس پہ کافی برہم دکھائی دیتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو مسلمان نہیں مار رہا بلکہ یہودی بھی نہیں مار رہا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ نیتن یاہو کا تعلق پولینڈ سے ہے، اور ان کا مذہب جو ہے وہ کسی کو نہیں پتا کہ کیا ہے، کیونکہ نہ تو یہ مسلمان ہے، نہ ہی یہ جو ہے وہ کرسچن ہے، نہ ہی یہ یہودی ہیں، نہ ہی یہ ہندو ہیں، یہ کوئی اور ہی مخلوق ہے۔ تو یقین جانیے پھر اس بات پہ جو ہے دل آ کے پھر ٹھہرتا ہے کہ کہیں یہ یاجوج ماجوج کی نسل تو نہیں ہے، ہو سکتا ہے یہ وہی ہوں، کیونکہ کسی کی نہیں سنتے، ان کو اپنی ہی جو ہے وہ لگی پڑی ہے۔ اور ساتھ میں یہ بھی کہ ہاں ایک خبر یہ بھی کل پرسوں سے وائرل چل رہی ہے کہ نیتن یاہو مارا گیا اپنے بھائی کے ساتھ، جبکہ ایک امریکہ کی ایک سوشل ورکر ہیں یا کوئی تجزیہ کار ہیں، ان صاحبہ کو میں نے آج ایک کلپ میرے سامنے آیا اور میں نوٹس کرنا بھول گیا کہ ان کی ویڈیو میں سیو کر کے یہاں پر لگا تھا، کہہ رہی ہیں کہ نیتن یاہو کا بھائی جو ہے وہ 1970 میں مارا جا چکا ہے، یہ کوئی اور آدمی تھا جس کو اس نے بھائی بنایا ہوا تھا، وہ بھی گیا، اور ہو سکتا ہے کہ نیتن یاہو بھی اب اس دنیا میں نہیں ہو۔ آفتاب اقبال صاحب کی اگر ویڈیو دیکھی جائے تو بڑے مہذبانہ انداز میں انہوں نے کہا ہے کہ نیتن یاہو کے بھائی جو ہے وہ انتقال کر چکے ہیں، بہت مہذب تھے، قبلہ بڑے حکیم بھی لکھ دیتے، قبلہ کعبہ بھی لکھ دیتے، یہ بول دیتے تو اور زیادہ اچھا ہو جاتا۔ آپ ان کی تعظیم ایسے کر رہے ہیں جیسے وہ انہوں نے دین اسلام کے لیے یا دنیا کے لیے بہت بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ہوں، انسانیت کے لیے بہت بڑے بڑے کارنامے ان کے سر پہ صحرا بن کے ناچ رہے ہوں، جھول رہے ہوں۔ افسوس ہوتا ہے ہمارے جو یہ سو کالڈ تجزیہ کار اور صحافی بن کے بیٹھے ہوئے لوگ، ان لوگوں کو کم از کم اتنی ان کے اندر اخلاقی جرت نہیں ہے کہ یہ کسی ایک ایسے قاتل گھرانے کا جو ہے وہ صحیح طریقے سے اس کا کیا کہیں کہ نام لے سکیں، جبکہ پاکستان میں اگر ان کی کسی سے ہٹ جاتی ہے، جیسے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر، ان کے لیے یا شہباز شریف کے لیے یا زرداری صاحب کے لیے بڑے مغلظات یہ لوگ بکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے جہاں بیٹھے وہاں کچھ تو اپنا پاس رکھنا ہے نا، افسوس کی بات ہے۔ اسی طریقے سے ایک نام نہاد شیعہ بننے کی کوشش کر رہا ہے شخص، اور وہ کہہ رہا ہے کہ آیت اللہ خامنائی جو ہے اس کا جنازہ جو ہے وہ جلدی ادا کر دینا چاہیے، کیونکہ شیعت میں یہ ہے کہ فوری طور پہ جو وہ اگر حالات ایسے نہیں ہیں تو جنازہ دفن کر دیں۔ اور اس نے جو ایک عجیب بات بھی کی جس میں کہا کہ مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا جو جنازہ جو ہے وہ کسی خاندان نے کسی قبیلے نے آ کے اسی روز جو ہے وہ سپرد خاک کر دیا تھا، جو کہ حقیقت نہیں ہے، اور اس پہ لوگوں کی واہ واہ سمیٹ رہا ہے یہ جھوٹا انسان۔ اس قسم کے جب لوگ ہوتے ہیں تو آپ ایک بات بتائیے کہ کہاں سے جو وہ دین پنپے گا، کہاں سے لوگوں میں اختلافات ختم ہوں گے۔ ساتھ میں یہ کہ آیت اللہ علی خامنائی کے جنازے کے حوالے سے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اسرائیل نے دھمکی دی ہوئی ہے کہ اگر وہ جنازہ جیسے دفنایا جائے گا اس وقت بم گرائیں گے، تو یہ شخص کہہ رہا ہے کہ ان کا جنازہ جو وہ کیوں نہیں دفنایا جا رہا۔ افسوس ہے، کاش پڑھ لکھ لیا ہوتا۔ خیر، تھینک یو سو مچ الطاف حسین صاحب، آپ نے جو بات کی یہی سننا چاہتے تھے۔ اللہ حافظ، جی مہاجر۔